अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अस्मा खान क्राइम वॉच से। और आज हम मौजूद हैं कराची सिटी में। और जैसे कि आप सब जानते हैं, इस वक्त कराची बहुत सारे मसाइल का शिकार है, जिसमें क्राइम में स्ट्रीट क्राइम हो गए, हॉस्पिटल्स की बुरा हाल और सफाई का फुकदान जैसे बहुत सारे मसाइल से कराची की आवाम जूझ रहे हैं। और इस वक्त जो महंगाई का तूफ़ान है, इसमें भी लोग बहुत ही बेजार कुन हालात में अपने बच्चों को पढ़ा भी रहे के लिए कोई अच्छी फैसिलिटीज़। लेकिन आज हम आए हैं कराची मैट्रिक बोर्ड में, और वहाँ हम बात करें कि एग्ज़ामिनेशन में होने वाली इस तरह की नकल और धांधली और भी अपने बच्चों को पढ़ा भी रहे हैं। और उनके लिए इस वक्त इस माहौल में बच्चों को पढ़ाना बहुत ही नागुज़ीर हो चुका है। फ़ीसिस में गैर कानूनी इजाफे और रोज़ बरोज़ बढ़ती महंगाई ने आवाम की कमर तोड़ दी है। आवाम इस वक्त सख्त मुश्किल में है, और इस वक्त आला हुकाम क्या कर रहे हैं इसके बारे में हम कुछ बात करेंगे, उनसे मिलवाते हैं। हमारे एक बहुत ही मोहतरम पर्सनैलिटी मौजूद हैं, जो कि इस वक्त कंट्रोलिंग ऑफ एग्जामिनेशन है कराची मैट्रिक बोर्ड में। आज हम इनसे बात करते हैं कुछ इंतहाई इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ पे, जो कि कराची से रिलेटेड हैं और एग्जामिनेशन से रिलेटेड हैं। तो हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत जी, से अल्लाह हैं? का फजल। सबसे पहले मुबारकबाद, एक माशाल्लाह खूबसूरत आपके लिए लोगों ने जज्बात रखे। और इसके साथ ही मैं आपसे पूछना चाहूँगी, कितना अरसा हुआ इस फील्ड में आपको? जी, मुझे तकरीबन 28 इयर्स हो चुके हैं मैट्रिक बोर्ड में, और कंट्रोलर ऑफ एग्ज़ामिनेशन में लास्ट ईयर भी था, फिर बीच में दूसरे एक कंट्रोलर आ गए हमारे डिप्टी, और अब दोबारा जो है मुझे ये चार्ज दिया गया है। तो अभी मैं इसी मंथ से जो है एग्ज़ामिनेशन का चार्ज मेरे पास है, अगस्त से। तो इस हैसियत से मैं काम कर रहा हूँ। माशाल्लाह जो काम आपने किया वो मैंने अभी देखा काफ़ी काबिल तहसीन रहा, लोग आपको बहुत पसंद करते हैं। लेकिन जिस तरह कराची में जो हालात रहे हैं, और लास्ट ईयर जो हमने देखा एग्ज़ाम्स में जो प्रॉब्लम्स हुई बच्चों को, स्पेशली जो नकल के मसाइल थे, जो वीडियोस मंजर आम पे विद इन अ फ्यू मिनट्स पेपर के आ जाती हैं, उसके बारे में क्या कहते हैं? असल में देखिए, हमारे यहाँ तो जो पेपर है वो हम यहाँ से, क्योंकि कराची एक बहुत बड़ी आबादी है, तो हम अपने बोर्ड एम्प्लॉइज़ के थ्रू ही, ऑफिसर्स के थ्रू ये पेपर मुख्तलिफ़ इलाक़ों में डिस्ट्रीब्यूट करवाते हैं। एक हब बनाते हैं, वहाँ पर से जो स्कूल सेंटर्स जो बनते हैं वो आके उन पेपर्स को कलेक्ट कर लेते हैं, और हम उनका जो डिस्टेंस होता है उसके लिहाज से हम वो टाइमिंग्स पहले से सेट कर लेते हैं कि हब से जो है वो सेंटर तक कोई भी स्कूल वाला पेपर कितनी देर में ले जाएगा, तो उसी हिसाब से उसे पेपर दे दिए जाते हैं। तकरीबन 15 मिनट का हम वो रखते हैं टाइमिंग। 15 मिनट पहले स्कूल के जो सेंटर सुपरिटेंडेंट्स होते हैं उनके हवाले कर दिया जाता है। तो उसके बाद ये है कि ये ज़िम्मेदारी सेंटर सुपरिटेंडेंट्स की हो जाती है कि वो अपनी ज़िम्मेदारी को निभाएं, और वो पेपर अपने सेंटर्स पे जाके कैंडिडेट को जो है जब इस पेपर का टाइम हो जाए तो फिर डिस्ट्रीब्यूट करें। और जहाँ तक आप चीटिंग या नकल का मामला है, देखें ये तो एक माशरती मसला है। ये इसके लिए बोर्ड अपनी कोशिशें बिल्कुल करता है, लेकिन इसके लिए जो पेरेंट्स हैं उन्हें भी ये चाहिए, और जो सेंटर सुपरिटेंडेंट्स हैं या विजिलेंस ऑफिसर हैं, वो सब हम अपनी कोशिशें कर रहे होते हैं। लेकिन इसमें मेन करैक्टर पेरेंट्स और टीचर्स का भी है कि वो अपने बच्चों को ये तरबियत ज़रूर दें कि वो नकल करके इम्तिहान में पास होने की कोशिश ना करें, बल्कि वो जो तालीम है, जो उन्हें तालीम दी गई है स्कूल में, उसकी अपनी एबिलिटी के मुताबिक पेपर दें। और टीचर्स की भी ज़िम्मेदारी है कि वो अपने स्टूडेंट्स को जो वो डिलीवर कर रहे होते हैं, जो कुछ वो उन्हें पढ़ा रहे होते हैं, तो बच्चों को ये भी तरबियत दें कि बेटा जो कुछ आपको हमने पढ़ाया है उसी के मुताबिक आप लोग जाके पेपर करें। तो इसमें अक्सरियत बच्चे तो बिल्कुल जो पढ़ते हैं वही देते हैं, लेकिन ज़ाहिर है कुछ अनासिर ये हमारे माशरे का एक हिस्सा बन गया है, और हमें चाहिए कि इस लानत को हम सब मिल के जो है अपने माशरे से ख़त्म करें। और ये एक लानत है एक तरीके से मेरी नज़र में, और इसको बिल्कुल ख़त्म होना चाहिए, और हम सबको मिल के करना चाहिए। उसमें पेरेंट्स का भी करैक्टर होना चाहिए, टीचर्स का भी होना चाहिए, और बोर्ड
انتظامیہ اور بورڈ کے لوگوں کا بھی ہونا چاہیے کہ ہم سب مل کے جو ہے اس کو ختم کریں. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جو محنت کا ریشو ہے بہت کم ہو گیا. اب جو محنت کرنے والے بچے ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں کہ میں کتنی بھی محنت کر لوں چیٹنگ والا A+ ہو جاتا ہے. تو جیسا کہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی اور میرے دیکھنے والے ناظرین بھی جانتے ہیں کہ جو آنے والا دور ہے یا یہ دور ہے سب بالکل ٹیکنیکل دور ہے جس میں چیزوں کو آنا بہت ضروری ہے. تو اس وقت جو کراچی بورڈ کا جو اب ایگزامس ہونے والے ہیں اس کے لیے آپ لوگوں کی کیا پلانس ہیں نیکسٹ ایئر جو اب ہیلڈ ہوں گے؟ جی بالکل, ہم نے اس سال تو ویسے OMR سسٹم ہوتا ہے جو جدید ٹیکنالوجیز ہیں ایگزامینیشن اور اس کے حوالے سے ہم اسے اڈاپٹ کرتے چلے جا رہے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ. اور اس سال ہم نے جو ہے وہ OMR سسٹم کے تحت کاپیاں اسسمنٹ کروائی ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہمارے رزلٹ سب آنا شروع ہو جائیں گے جلد ہی. اور نیکسٹ ایئر کے لیے بھی ہماری یہ پلاننگ ہے کہ جو جدید ٹیکنالوجیاں ہیں ان سے استفادہ حاصل کریں اور اس ملک اور قوم کے بچوں کے لیے جو بھی بہتر انتظامات ہو سکتے ہیں ایگزامینیشن کنڈکٹ کرانے میں اور ان کے رزلٹ کی اناؤنسمنٹ میں وہ ہم بہتر سے بہتر طور پہ کر سکیں. کیونکہ سر دیکھا جا رہا ہے کہ ایگزامس تو ہو جاتے ہیں 6-7 مہینہ جو ہے رزلٹ وہ بہت لیٹ ہو جاتا ہے. اس کی وجہ سے بچے بہت پریشان ہوتے ہیں, پیرنٹس پریشان ہوتے ہیں اور پھر کالجز ایڈمیشنز بھی اوپن ہو جاتے ہیں. پھر آپ اس کو 9th کے بھی ہاف پہ لیتے ہیں, پھر میٹرک کا رزلٹ آتا ہے تو وہ عجیب سی ایک غیر یقینی بے-چینی ہے. اصل میں یہ 6-7 مہینے تو نہیں ہوتے لیٹ. اصل میں اس میں جو کاپی جب کینڈیڈیٹس پیپر اپنے دے دیتے ہیں تو اس کی جو چیکنگ کا مرحلہ ہے وہ ٹیچرز حضرات ہی کرتے ہیں. جو مختلف اسکولوں میں ٹیچرز ہوتے ہیں اس میں گورنمنٹ سیکٹر بھی ہے, پرائیویٹ سیکٹر بھی ہے, وہ ہمارے پاس اس حوالے سے باقاعدہ رجسٹرڈ ہوتے ہیں ہر سبجیکٹ کے. اور پھر وہ ایک یہ مرحلہ وار جو ہے یہ تمام پیپرز کو جو ہے وہ ہم چیک کرواتے ہیں. اور ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم جتنی جلد سے جلد ہو سکے اس کو ہم کر سکیں اس کام کو. اور ایسا نہیں ہوتا کہ یہ کوئی 5-6 مہینے لیٹ ہو رہے ہوتے ہیں, بلکہ ایک ٹائم پیریڈ, ایک فریم ہے, ہم اس فریم کے اندر ہی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ اس رزلٹ کو ہم اناؤنس کریں, بھی اس پرابلم سے نکالا جا سکے. جی بالکل, اس پر ہم اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. یہ تقریباً 10% اسٹوڈنٹس جو ہے وہ پر ایئر اضافہ ہو جاتا ہے تقریباً. تو ہم بھی اس حوالے سے اپنا سارے اسٹریٹجی بنا لیتے ہیں کہ جو کمنگ ایئر آنا ہے اس میں جو ایگزامینیشن سینٹرز ہیں یا جو ایگزام ہونا ہے اس کی ہم ساری تیاریاں پورے سال ہم کر رہے ہوتے ہیں. یہی ہمارا کام ہوتا ہے, تو ہم اس پر سب اپنا ورک کرتے ہیں. پوری اپنی ہماری جو اسٹاف ہے وہ اس پہ دن رات کوشاں رہتا ہے کہ ہم بہتر سے بہتر اس کو کر سکیں. اور یہ گورنمنٹ سیکٹر کا ہمارا ایک بہت اچھا ادارہ ہے اس حوالے سے ایجوکیشن کا کہ ہم نے اپنی چیزوں کو بہت مینٹین کیا ہوا ہے. بالکل مینٹین کریں. کچھ خبریں ابھی ہم نے ایسی بھی سنی اور دیکھی ہوئی کہ کچھ آؤٹ آف سورس ہم لوگ چیکنگ کی طرف جا رہے ہیں, تو اس کے بارے میں کوئی آپ کے پاس اپڈیٹ ہے؟ جی ابھی تک تو ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں آئی ہے کہ کوئی آرڈرز یا کوئی ایسی چیز, تو ابھی تک تو باتیں ہیں. اچھا سر, سب سے ضروری بات کہ مہنگائی ہے ملک میں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ حالات ایک بہت ہی بدترین کی طرف گئے اور لوگ جو ایک مڈل کلاس طبقہ ہے وہ بہت پریشان حال ہے. فیسوں میں ابھی میں نے دیکھا آتے ہی کہ کچھ احتجاج بھی چل رہا تھا نیچے, تو جو فیسوں کا اضافہ ہے اور جو پرائیویٹ اسکولس کا جو ایک پورا ہمارے اوپر جو ایک انہوں نے ہم پہ کیپچر کر لیا ہے پورے کراچی کو, گلی گلی محلہ محلہ اسکول, پھر اس میں کوئی فیس میں اپنی منمانی کی فیسیں ہیں, جون جولائی دینا پڑتا ہے. اس پر ان لوگوں نے اب وین مافیا بھی اپنے ساتھ انوالو کر لیا کہ بھائی آپ دیں. اب ایک پیرنٹس اگر نہیں دے پاتے تو وہ بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل نہیں کر پاتے. تو کیا گورنمنٹ ان بچوں کے لیے جو کہ اس وقت بالکل بے یار و مددگار ہیں, جس کے باپ کی تنخواہ 35,000 ہے, وہ 5-3-2,000 بھی افورڈ نہیں کر پا رہے, اس لیے ہمارا تعلیمی ریشو بہت نیچے جا رہا ہے, اس بارے میں گورنمنٹ آف پاکستان یا ہماری جو سندھ گورنمنٹ ہے کیا اپنا لاہ عمل ترتیب دے رہی ہے ان چیزوں سے نمٹنے کے لیے؟ وہ کیا اختیارات آپ کو دے گی جس سے آپ اس کو فیس کر سکیں اچھی طرح؟ اصل میں دیکھیں یہ تو آپ کو گورنمنٹ سے ہی سوال کرنا چاہیے, لیکن اس میں یہ ضرور ہے کہ میں یہ بتاتا چلوں کہ ایسا نہیں ہے کہ ہم ان لوگوں کو فیسلیٹ نہیں کر رہے ہوتے. ہم بھی اپنی جو فیسز ہوتی ہیں ایگزامینیشنز یا انرولمنٹ کی, ہم اس پورے کراچی کی آبادی کے مختلف ایریاز کو اور وہاں پہ جو بھی فائنینشیل ایشوز ہیں اس کو دیکھتے ہوئے ہی ہم انکریز یا جو بھی ڈیکریز کرنا ہوتا ہے ہمیں اس حساب سے ہی ہم چل رہے ہوتے ہیں. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ
بہت سے علاقے یقیناً بہت غریب علاقے بھی ہیں، تو اس میں گورنمنٹ سیکٹر کے اسکول ہیں وہ سب بھی ورک کر رہے ہیں، اور اب تو بہت اچھا بھی ہو گیا ہے، گورنمنٹ اسکولوں کا نظام بھی بہت اچھا ہوتا چلا جا رہا ہے، اور وہاں پر بھی اب ہمارے پاس جو ایگزامینیشن فارم آتے ہیں وہ گورنمنٹ اسکولوں سے بھی اب اچھی تعداد آنا شروع ہو گئی ہے، تو ظاہر ہے اس سے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ سیکٹر میں جو ہے وہ بہت اچھا کام ہو رہا ہے۔ میں پچھلے کچھ عرصے پہلے میں ایک گورنمنٹ اسکول میں گیا تھا، ایک ان کی اسٹوڈنٹس کی ایک ایوارڈ سرمنی تھی، تو آپ یقین کریں کہ مجھے حیرت ہو رہی تھی دیکھ کے کہ وہاں اتنا بچہ تھا اور اتنے اچھا انہوں نے وہاں ٹیبلو اور دوسری چیزیں پیش کریں، تو یقیناً اب بہت سی چینجنگز گورنمنٹ اسکولوں میں ہو چکی ہیں اور بہت اچھے طریقے سے ہو چکی ہیں۔ جو بالکل ہوئی ہیں اور کچھ اسکولوں میں ہوئی ہیں، لیکن ابھی بھی بہت ساری امپلیمنٹیشنز باقی ہیں، جیسے کہ کچھ عرصے پہلے آپ نے گھوسٹ اسکولز کا سنا کہ اسکولز ہیں پر وہ موجود ہی نہیں ہے، پیپرز میں ہیں بٹ وہ ان کا کوئی نظر نہیں آتا، تو اس بارے میں بھی کچھ چیزیں ہوئیں اچھا بہتر؟ دیکھیں، مجھے تو اس بارے میں نہیں ہے کہ کون سے گھوسٹ اسکول، لیکن جو ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس گورنمنٹ اسکول سے جو اسٹوڈنٹس کی اسٹرینتھ کیا آ رہی ہے تو پہلے کے مقابلے میں اب بہت اچھی نہیں ہے، بلکہ ایجوکیشن میں ہم آہستہ آہستہ آگے کی طرف اسٹینڈرڈ آف ایجوکیشن بہت کم ہو گیا۔ لیکن یہ تو سب وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ ہی صحیح ہوتا چلا جائے گا، اور بہتر لوگ کام کریں گے تو بہتر ہی چیز آئے گی۔ تو لیکن سر تکلیف ہمیں یہ ہوتی ہے کہ ہم جس وقت پڑھ رہے تھے اس وقت تو بہت ہم نے بھی گورنمنٹ اسکولس میں گئے اور دیکھا وہ اسٹینڈرڈ اچھا ہونے کے بجائے وہ ڈاؤن کی طرف گیا، تو اس کا آپ کس کو ذمہ دار کہتے ہیں؟ عوام کو کہتے ہیں، گورنمنٹ، یا انٹرنیشنلی جو پرابلمس ہو رہے ہیں وہ تو ہم سب فیس کر رہے ہیں نا سر؟ ظاہر ہے دیکھیں یہ افیکٹس تو ہر چیز پر ہی پڑتے ہیں، اگر کسی بھی قسم کے فائنینشیل اور یہ ایشوز اس ٹائپ کے آئیں تو، لیکن یہ ہے کہ ظاہر ایک بحرانی کیفیت ہمارے ملک میں ہے، جیسے کہ ہم فائنینشیل طور پہ ہم اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں، تو لیکن ظاہر ہے کچھ چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ صحیح ہوتی چلی جاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے یہی امید رکھنی چاہیے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ بہتر سے بہتر ہو، اور ہم سب کو اس میں کریکٹر ادا کرنا چاہیے، اور ہم جس فیلڈ سے وابستہ ہیں اس فیلڈ میں ضرور ہمیں اپنے ایفرٹ کرنے چاہیے، اپنے ملک کے لیے سوچنا چاہیے، اپنے ملک کے لیے اچھے کام کرنے چاہیے۔ سر میں دیکھتی ہوں کہ بڑی تعداد میں لوگ اس وقت جو مالی مشکلات کا شکار ہیں وہ اس وقت فیسز کے معاملے میں بہت نیچے چلے گئے، اور بعض اوقات تو 3 بچے پڑھ رہے تھے تو 1 بچہ پڑھ رہا ہے، 2 بچے اسکپ کروا دیا۔ اس مسئلے کے لیے کوئی ایسا نمبر آپ لوگ دیتے ہیں پیرنٹس کو اپنی ویب سائٹس پہ کہ بھئی اس نمبر پہ آپ بات کریں تو آپ کی فیس کا مسئلہ حل ہوگا؟ کیونکہ دیکھیں سر کمپیوٹرائز دور ہے، ہر چیز آپ کے فنگر ٹپ پہ، تو اس کے لیے کیا آپ کے میٹرک بورڈ نے کوئی لاہ عمل اپنی ویب سائٹ پہ انٹروڈیوس کروایا ہے؟ نہیں دیکھیں، ہمارا تو کام جو ہے، جو میٹرک بورڈ کا کام ہے وہ ایگزام کنڈکٹ کروانا ہے اور پھر اس کے بعد اس کا رزلٹ اناؤنس کرنا ہے۔ اب یہ جو ایشو آپ بتا رہے ہیں کہ ان کی فیس ہو یا جو بھی بچوں کا مسئلہ ہے، وہ ڈائریکٹریٹ آف اسکول ایجوکیشن ہے، وہ لوگ دیکھتے ہیں، اور اس کے لیے ظاہر گورنمنٹ کے ادارے ہیں وہ اس پہ ورک کر رہے ہوتے ہیں۔ چلیں اچھی بات ہے، یہ ہماری آواز وہاں تک پہنچے گی، اور اگر یہ سجیشن ان کو سمجھ آتا ہے کہ ایسی چیزیں ہونی چاہیے لوگوں کے لیے، کامن پیپلز کے لیے، مڈل کلاس لوگوں کے لیے، وہ کریں۔ جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا بھی کہ گورنمنٹ ادارے بہت اسکول جو ہیں بہت اچھے وہاں سے آ رہے ہیں، ہمارے پاس جو بچوں کی اسٹرینتھ آ رہی ہے، تو اور گورنمنٹ نے کوئی فیس بھی نہیں رکھی ہوئی ہے، فری آف کاسٹ ہیں گورنمنٹ کے اسکول سارے، تو میرے خیال میں اگر ایسی کوئی پیرنٹس یا بچوں کو پرابلمس ہے تو ہر علاقے میں گورنمنٹ اسکول موجود ہے، اور اب وہاں پہ بہت اچھی تعلیم دی جا رہی ہے، اور وہ اگر چاہیں تو وہاں سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ان بچوں کو وہاں بھی ایڈمٹ کرا سکتے ہیں جو ٹھیک ہے۔ تو سر نئے سال کے لیے آپ کی کیا پالیسی ہے؟ نیکسٹ ایئر جو 2024 میں میٹرک بورڈ ایگزامز جو اب ہونے والے ہیں، جو کچھ بھی ابھی لاسٹ ایئر ہوا 2023 میں، وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، تمام چیزیں میڈیا کے سامنے آئی، ہم نے خود دیکھی، تو اب ان تمام چیزوں کو کنٹرولنگ کے لیے آپ نے کوئی کمیٹی بنائی ہے یا کچھ اپنی لاہ عمل تیار کر لیا ہے؟ 2023 کا جو ایگزام ہے وہ میں نے کنڈکٹ نہیں کروایا تھا، اس کو دوسرے کنٹرولر تھے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال میں جب سے بیٹھا ہوں تو میں نے بہت ساری چیزوں پر کام شروع کیا ہوا ہے، اور ہم انشاءاللہ جدید ٹیکنالوجی کو بالکل استعمال کریں گے اور بہتر سے بہتر
करने की क्योंकि कोशिश सर बिल्कुल आप अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त हैं, आपने बहुत अच्छी इम्प्लीमेंटेशन की है। हम देखते हैं कि यहाँ पर दूसरे बोर्ड्स हैं जिनका मैं नाम नहीं लूँगी, लेकिन वो बड़ी अपने आप को इंटरनेशनली वर्किंग कर रहे हैं। तो हमारे पास भी सर वो चीज़ें हैं, वो फंड्स हैं, अगर हम उनको सही जगह इस्तेमाल करें तो ये मामला बेहतर हो सकते हैं। जी जी, हम बिल्कुल उस पर काम हो रहा है। जो कंप्यूटराइज्ड टेक्नोलॉजीज़ हैं हम उससे अपने यहाँ अडॉप्ट करने के सारे प्रोसीजर में हैं, वो सब पाइपलाइन में सारी चीज़ें हैं, माशाल्लाह। और वो इंशाल्लाह हम भी वक्त के साथ साथ इसको चीज़ों को बेहतर बेहतर करें। से बेहतर करते चले जाएंगे सर इंशाल्लाह। इस दफ़ा जो ऑन रोल बोर्ड जो बच्चे आ रहे हैं 9 मैट्रिक में, जो लास्ट ईयर थे उससे ज़्यादा है? जी जी, या- तादाद बिल्कुल इंक्रीज होती चली जाती है, और ठीक हर है। साल होती है ये तादाद। तो इस साल भी ऐसा ही है कि तकरीबन 5 to 10% के करीब बच्चों का इजाफा होता है। ठीक। तो सर जो पासिंग जो रिजल्ट्स हैं उनके जो रिजल्ट्स के शेड्यूल में आप देख रहे हैं कि कमी आई है या बच्चे ज़्यादा A+ हैं? नहीं, देखिए, पिछली दफ़ा तो ये था कि कोरोना की वजह से बच्चों को पास कर दिया गया था। उसमें जो 9th, उससे जो जी सर, वो तो पिछला साल था उसमें बच्चों को, जो 9th के बच्चे थे वो तो कोरोना से ही पास होके आए हुए थे, तो उन्हें 2021 में जो है वो ओनली 2 पेपर्स ही उन्होंने दिए थे। जी सर। तो ज़ाहिर है आप उसको तो रेशो से नहीं नहीं कर कर सकते। सकते हैं। तो इस साल से इंशाल्लाह ताला आपको चीज़ें हमारे से और सामने बेहतर बेहतरीन बेहतर होती ना चली हो। जाएंगी। बच्चों ने क्योंकि तमाम पेपर्स दिए हैं तो इंशाल्लाह सब कुछ क्लियर सामने। सर एक बहुत बड़ा इदारा है मैट्रिक बोर्ड ऑफिस, हमने भी यहीं से किया। आप अपने आला हुकाम से कोई उनको ग्रेडिंग मैसेज देना चाहें हमारे प्लेटफॉर्म के हवाले से? ये है कि हम भी कोशिशें कर रहे हैं कि हम इस मुल्क और कौम के लिए अच्छे से अच्छा काम कर सकें, और उम्मीद ये करते हैं कि जो आला हुकाम है वो भी हमारा इसमें साथ दें कि हम जो बेहतर हो सके इस मुल्क और इस कौम के लिए वो हम करें, तो हमें सपोर्ट हो। स्कूल्स आपके अंडर में आते हैं? देखिए, कराची में हमारे पास जो है वो तकरीबन 4000 के करीब स्कूल हैं, गवर्नमेंट और प्राइवेट, जो हमारे इस इदारे से रजिस्टर्ड हैं। और इसमें पहले जो हमारा प्रोसीजर है वो ये है कि वो डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन से रजिस्ट्रेशन अपनी लेते हैं, और फिर हमारे यहाँ वो रजिस्टर्ड होते हैं। तो वो स्कूल जो हमारे यहाँ रजिस्टर्ड होते हैं, फिर उन्हीं के एग्ज़ामिनेशन का मरहला फिर उन्हीं बच्चों के लिए होता है। वो फिर फॉर्म सबमिट कराते हैं, फिर उसका एग्ज़ाम होता है, और फिर आगे रिजल्ट्स आते हैं। यानी 4000 स्कूल आपके अंदर कंट्रोल हैं, जिनको आप एग्जामिनेशंस की कंट्रोलिंग करते हैं, उन तमाम चीज़ों की ट्रांसपेरेंसी को आप यकीनी बनाते हैं। तो ये तो बहुत अच्छी बात है, और माशाल्लाह आपको और ये हर साल जो है ये इन स्कूलों में इजाफा भी हो रहा है। हर साल इजाफा हो रहा है। तो उसके लिए फिर जिस तरह चीज़ें बढ़ रही हैं उस तरह फिर आपके इख्तियारात को भी दिया जाता होगा? जी जी, बिल्कुल। उसमें ऐसा ही है कि हमारे पास जैसे जैसे स्कूलों की तादाद बढ़ रही होती है, तो एक पूरा मैकेनिज़्म है हमारे यहाँ पूरा बना हुआ है, जो एक प्रोसीजर है, उसके तहत ही सब पूरा निज़ाम ये चल रहा होता है। सर एक चीज़ और मुझे आपसे पूछनी थी कि जो रजिस्टर्ड और नॉन रजिस्टर्ड स्कूल्स हैं, हम देख रहे हैं कि हर गली मोहल्ले में कच्ची आबादियों में स्कूल खुल रहे हैं। सर इस चीज़ को कंट्रोल कैसे किया जाए कि हर शख्स अपना एक घर में स्कूल खोल लेता है, अगर उसके पास फिर मसाइल ये होते हैं कि जो हम देख रहे हैं कि बहुत सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं, जिनका मैं अभी यहाँ जिक्र भी नहीं करूँगी, लेकिन आप और मैं और हमारे देखने वाले जानते हैं। वो मसाइल भी इसीलिए हो रहे हैं कि वो नॉन प्रोफेशनल लोग हैं, उन्हें नहीं पता तालीम कितना सेंसिटिव इशू है। असल में देखिए, इसमें हमारे पास तो सिर्फ जो रजिस्टर्ड स्कूल हैं वही हमारे पास एग्ज़ामिनेशन फॉर्म सबमिट करा सकते हैं। जो नॉन रजिस्टर्ड हैं हमारे पास, वो उनसे एग्ज़ामिनेशन फॉर्म उनका नहीं एक्सेप्ट होता हमारे यहाँ। तो उसमें जो है, जो जहाँ तक ये बात है कि वो लोग क्या तालीम दे रहे हैं जो अनरजिस्टर्ड स्कूल हैं, तो वो फिर जो गवर्नमेंट है उसके ऊपर उनकी तरफ से लायामल होता है। और हमारी जो जिम्मेदारी होती है कि जो हमारे पास रजिस्टर्ड स्कूल हैं, हम उनसे बाकायदा हमारा एक फॉर्म होता है स्कूल रजिस्टर करने के लिए। तो उसमें हम वहाँ पे तमाम उनकी जो टीचर्स जो पढ़ा रहे होते हैं उनकी भी डिटेल्स ले रहे होते हैं कि उनकी क्या क्वालिफ़िकेशंस हैं और क्या चीज़ें हैं, और किस क्लास में कितने बच्चे वो स्टडी कर रहे होते हैं। तो हमारा एक पूरा मैकेनिज़्म बना हुआ है जिसके मुताबिक हम ये सब चीज़ें खुद भी वॉच कर रहे होते हैं। वेरी ग्रेट, थैंक यू।